अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज टॉप स्टोरीज हैं। सियासी दर्जा हरारत तेज से तेज तर होता जा रहा है। निजाम पूरा बंद गली के अंदर है। ये हम आगे कैसे बढ़ेंगे, मुल्क को जो जारी इस वक्त शदीद चैलेंजेस हैं उनका सामना कैसे करेंगे, प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस का सिलसिला जारी है। ये कसीन इत्तेफाक कहें इसको कि 3 महीने पहले 6 जजेस ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खत लिखा और उनमें से 4 जजेस के खिलाफ इन चंद ही माह में रेफरेंसेस दायर भी हो चुके हैं। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पे बात करेंगे। आखिर में 4 इंतखाबात हुए हैं दुनिया में। एक ही मंजरनामा है। जो वहां की अवाम है वो स्टेटस को से बेजार है। और ये 4 ममालिक कौन से हैं? ये हैं ईरान, पाकिस्तान, बरतानिया और उसके अलावा हमने देखा है कि रिसेंटली भारत में इंतखाब हुआ है। इसका बात करेंगे हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में। लेकिन आगाज करते हैं। एक तरफ मुज़ाकरात की बात भी करते हैं, बैठकर गुफ्तगू करने का दावा भी करते हैं, हुकूमत बार बार दावत भी देती है, लेकिन दूसरी तरफ सूरत हाल कुछ ये है कि आज इस मुल्क में हमने देखा कि दिन दहाड़े अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब जो हैं उनके घर के ऊपर छापा पड़ा। वहां पर मियांवाली और इस्लामाबाद की पुलिस ने ज्वाइंट रेड किया और कहा यह गया कि चूंकि उन्होंने वो मतलूब है मुकदमात के अंदर, इसलिए उनको गिरफ्तार करना जरूरी है। अब ये कोई आम पीटीआई की लीडरशिप की बात नहीं हो रही। वैसे तो इस मुल्क के अंदर आइन और कानून कुछ रहा नहीं है। ये इस मुल्क के अपोजिशन लीडर का मामला है। इस हवाले से उमर अयूब साहब ने क्या कहा, सुनिए। सरगोदा के इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने एक रूटीन में मेरे अरेस्ट वारंट्स इशू किए थे, तो उस पे मियांवाली पुलिस की टीम और इस्लामाबाद पुलिस टीम ने अभी थोड़ी देर पहले मेरे इस्लामाबाद के रहायशगाह पे घर पे रेड किया अरेस्ट करने के लिए। किसी भी टाइम किसी एमएनए को या अरेस्ट करना होता है तो सबसे पहले स्पीकर को इन्फॉर्म भी करना होता है। और बैसियत लीडर ऑफ द अपोजिशन ये हुकूमत ये नहीं चाहती कि हम लोग सच की बात करें। ये सारी आवाजें ये कुचलने के लिए ये हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। हम लोग डटे रहेंगे अपने लीडर वजीर आजम इमरान खान साहब के लिए। हमारी जान भी हाजिर। कैसे पार्लियामेंट के स्पीकर, कैसा नोटिफाई करना, एक लीडर ऑफ अपोजिशन के घर पे इस तरह से छापा मारा जाता है, लेकिन उनकी गिरफ्तारी मतलूब दिखाई जाती है। सिर्फ और सिर्फ यही है कि मुल्क में सब एक हिजान बरपा रखा जाए, लोगों को तशवीश में रखा जाए। ये उसी की एक कड़ी है। किसी भी मुआशरे में एक हेल्दी इंडिकेटर होता है कि आपकी अपोजिशन कोई ना कोई तहरीक चलाए या कोई जलसे करे। ऐसा ही तहरीक इंसाफ ने भी करने की कोशिश की, लेकिन उनको जलसा करने की इजाजत नहीं दी गई। तहरीक इंसाफ ने 2 हफ्तों से अपना 6 जुलाई का जलसा अनाउंस किया हुआ था। इस जलसे से 24 घंटे पहले इंतजामिया ने उस नोटिफिकेशन को कैंसिल कर दिया। जब राना सनाउल्लाह साहब से पूछा गया कि ऐसी क्या वजह थी कि एक सियासी जमात को जलसा नहीं करने दिया जा रहा, वो भी इस्लामाबाद जैसे शहर में, तो उनका कहना था ये सियासत नहीं, ये अफरा तफरी करना चाहते हैं। जलसे का एहतमाम जो है वो किसी किस्म के किसी वाक़े का सबब बन सकता है, और खास तौर पे मुहर्रम के आगाज के ईद ऑफ मुहर्रम, तो इस किस्म के जलसे की तो वहाँ पे मैं नहीं समझता कि ये कोई वाइज फैसला था पीटीआई का। ये जलसा करना चाहते थे, वो भी प्योरली सियासी तौर पे कोई अफरा तफरी या सियासी तौर पे कोई इवेंट क्रिएट करने के लिए कर रहे थे। अफरा तफरी करना चाहते थे पैदा तहरीक इंसाफ वाले। अब ये समझ नहीं आ रही कि हुकूमत चाहती क्या है। 2 दिन पहले ख्वाजा आसिफ साहब टेलीविजन प्रोग्राम में दोबारा मुज़ाकरात की दावत दे रहे थे कि आए बैठे बात करें। मुज़ाकरात की ये पेशकश बरकरार है? जी बिल्कुल बरकरार। नवाज शरीफ ने दरवाजे हमेशा खुले रखे हैं। सियासतदान कभी दरवाजे बंद नहीं करते। ये इमरान खान है, गैर सियासी जो सोच या एक एटीट्यूड जो है वो इमरान खान का है। मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, लेकिन जो कॉल और फेल में तजाद है। एक तरफ लीडर ऑफ अपोजिशन के घर पे छापे मारे जा रहे हैं, एक सियासी जमात को जलसा नहीं करने दिया जा रहा, लेकिन साथ साथ कह रहे हैं मुज़ाकरात भी करें। ये मामला किस तरफ आगे बढ़ेगा, इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। और क्या वाकई इस डाहक टनल के एंड पे कोई लाइट भी नजर आ रही है? ये नहीं। जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा मुस्लिम लीग नवाज, सेंटर ऑन अब्बास बप्पी साहब, रहनुमा तहरीक इंसाफ। जनरल साहब, आपसे आगाज करते हैं कि जो सियासी जलसे होते हैं क्या वो अफरा तफरी के लिए किए जाते हैं? जय मारिया, थैंक यू वेरी मच। देखिए, जलसे की अनाउंसमेंट और उसकी कैंसलेशन तो एक वाकया जो आपके सामने नजर आ रहा है, और इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि पॉलिटिकल पार्टीज जहां जमहूरियत है वहां उनको जलसे या प्रोटेस्ट करने की इजाजत होती है। लेकिन इसकी एक बहुत बड़ी बैकग्राउंड है ना, और वो बैकग्राउंड है आप का जो इंट्रो है उसमें आप यकतरफा तौर पे कोशिश आपकी यही रही है कि ये सारा कसूर हुकूमत का है। देखिए, इस मुल्क के अंदर ये जो अफरा तफरी का माहौल है, ये जो हकारत, नफरत और ये जो यलगार की दावत कि हम केपी से भी बंदे लाएंगे और हम ये करेंगे,
ان حالات میں جب آپ کے اندر ملک کے اندر دہشت گردی کا ایک الگ واقعات ہو رہے ہیں، تو میرے خیال کے اندر یہ جو ٹیمپو ہے اس کو کم صرف حکومت نہیں کر سکتی. حکومت کے تو انٹرسٹ میں ہمیشہ ہوتا ہے کہ ملک کے اندر امن امان رہے اور اپنی معیشت کے اوپر اور لوگوں کے مسائل کے اوپر ہمارا دھیان ہو. لیکن یہ میں سچی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ ون سائیڈڈ جو پکچر ہے نا، یہی وہ میڈیا کی یلغار ہے، وہی سوشل میڈیا کا جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ایک کمپین ہے جس کے 2-3 مقاصد ہیں. نمبر 1 لوگوں کو مس لیڈ کرنا، نمبر 2 حقارت کے جو جذبات ہیں اس کو ابھارنا، نمبر 3 اسٹیبلشمنٹ، خواہ وہ جوڈیشری ہو یا آرمی ہو، ان کی قیادت اور ان اداروں کو بدنام کرنا، اور پھر اس کا مدعا کیا ہے کہ پولیٹیکلی ایڈوانٹیج ہمیں ملے اور ہم کسی طریقے سے حکومت میں آ جائیں. ابھی الیکشن ہوئے ہیں، ابھی آپ کی پارلیمنٹ بن گئی ہے، اس میں آپ شامل ہو گئے ہیں، آپ نے اوتھ ٹیکنگ کیا، آپ کے بہت سے مسائل تو پارلیمنٹ کے فلور پہ ہی سر تو ہونے لیڈر چاہیے. آف اپوزیشن کے گھر پہ چھاپے پھر مت مارے نا. مطلب اگر آپ نے لیڈر آف اپوزیشن کو انگیج کرنا ہے تو مت ان کے گھروں پہ چھاپے مار کے ان کو ایسے ڈکلیئر کرنے سے وہ فیوجیٹیوز ہیں. دیکھیں آپ نے میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ ہر پولیٹیکل لیڈر کا ایک رائٹ ہے کہ وہ اپنی گفتگو بھی کرے، وہ اکٹھ بھی کرے، لیکن جو پرووکیٹو اور جس قسم کے اٹیکس آ رہے ہیں، آپ یہ دیکھیں کہ یعنی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ اور فارن فنڈڈ، اور ان کے سارے پلیٹ فارم باہر ہیں جو خود تحریک انصاف نے ایکسپٹ کیا ہے کہ امریکہ، یورپ، برطانیہ، اور وہاں سے کبھی چیف جسٹس سپریم کورٹ کے اوپر اٹیکس ہیں، کبھی ادھر ہیں. تو اس ماحول کے اندر جب اتنی ٹینشن ہے ملک کے اندر، تو وہاں پھر آپ یہ کہیں کہ جی ہمارے وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے. اگر آپ ان کی گور ایوب صاحب کے بیٹے عمر ایوب کی بات کر رہے ہیں تو اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے. اور میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ ان نیسیسریلی کسی کے گھر کے اوپر چھاپا نہیں ہونا چاہیے، اور اگر ان کے خلاف کیسز ہیں تو پھر کیسز کے لیے ان کو خود پیش ہو جانا چاہیے. سر وہ پھر مفرور ہونے کی کیا وجہ ہے؟ مفرور کہاں ہے وہ؟ ایکچولی کل پورے آپ کو اسلام آباد میں نظر آتے ہیں، پارلیمنٹ کے اندر نظر آتے ہیں، کیونکہ یہ جو آپ نے کہا نا کہ ایسے ماحول کے اندر ٹینشن ہو جاتی ہے. مجھے ماضی قریب میں یاد آ گیا، مولانا فضل الرحمان صاحب جو تھے وہ ایک جلسہ دھرنا لے کر آئے تھے اسلام آباد میں، وہ بھی خیبر پختونخوا سے لوگ آئے تھے. بڑا مناسب ہے کہ یہاں پر پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہوئی، وہ انہوں نے سیاست کی، جلسے کیے، منی سا انہوں نے دھرنا کیا، وہ واپس لوٹ گئے. تو پاکستان میں جب اپوزیشن جماعتیں ہیں مومنٹم بنانے کے لیے جلسے کرتی ہیں، حکومتیں ان کو اجازت دیتی ہیں، ان کو کنفائن کر دیتی ہیں، ان کو قانون توڑنے نہیں دیتی. جی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں. دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب نے کوئی گملہ نہیں توڑا، کوئی توڑ پھوڑ کی نعرے نہیں لگائے. اسی طرح بلاول بھٹو صاحب کا جلسہ بھی آیا تھا، لانگ مارچ بھی تھا. لیکن جو ان کے لانگ مارچز تھے، جس وقت کہا کہ ایک یلغار لاہور سے آئے گی، ایک کے پی سے آئے گی، ایک کشمیر سے آئیں گے، ہم یہ کریں گے، اور پھر ایٹ دی اینڈ جو ہے وہ گڈ سینس پریویلڈ اینڈ تحریک انصاف عمران خان صاحب نے پھر اس کو روک دیا کہ آئی کوڈ فورسی کہ قتل و غارت ہوگا، یہ ہوگا، ہم پرائم منسٹر کو باہر نکال کے کھینچ کے لے جائیں گے. یہ تلخی کا ماحول کسی دوسرے ملک میں جہاں آپ نے اگزامپل کی ہے نا، کیا دیکھیں 5 سال حکومت برطانیہ میں جس کی بھی ہو، 4 پرائم منسٹر چینج کیے، جو کچھ بھی ہوا، ایک پارٹی آئی ہے آئین اور قانون کے تحت، اس نے اپنا ٹائم پورا کیا ہے، اور باقی اپنے پروٹیسٹ کرتے رہے، پارلیمنٹ میں سب کچھ کہتے رہے. آپ کو سارا حق ہے یہ کہنے کا، لیکن آپ اگر یہ کہیں کہ صرف ہماری حکومت ہوگی تو ملک چلے گا. سر یہ بڑا مشکل آپ مثالیں قائم کر رہے ہیں، کیونکہ آج کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک سیاسی جماعت جو جلسہ کرنا چاہتی ہے آپ کے نزدیک، وہ انتشار پھیلائے گی، وہ یہاں پہ خون خرابہ کرے گی، وہاں پہ توڑ پھوڑ کرے گی. یہ جو آپ نے اس کے ریزنز بتائے جو آپ کے نزدیک یہ لیجٹ ہیں، کل کو سر پھر یہ اوپن فار انٹرپریٹیشن ہوگا. کل کو حکومت شاید آپ کی نہ ہو، آپ یہاں پہ جا کے جلسے کرنا چاہیں، تو پھر اس وقت جو حکومت وقت ہے وہ اس کی انٹرپریٹیشن جو تھریٹ کی جیسے کرے گی، پھر اس کے بعد مشکل ہو جائے گا پھر یہ سوال پوچھنا ان سے بھی. کیونکہ بالکل ٹھیک ہے، حکومت وقت کا یہ ڈیوٹی ہے کہ یہ دیکھے کہ ماحول کیا ہے. ابھی محرم کی بھی ابتدا ہے، سیکٹیرین ٹیررزم ملک کے اندر فرقہ واریت ہے، ٹیررزم ادروائز پنپ رہا ہے، ملک کے اندر ٹینشن ہے، پولیٹیکل پولرائزیشن ہے. تو کانفلکٹ کو روکنے کے لیے جو حکمران ہوتے ہیں ان کا وہ آئیڈیا ہوتا ہے، اور یہی میرے خیال ہے کمشنر نے ایکسپلینیشن دی ہے کہ دیٹ از دی ریزن کہ ہم نے اس کو روکا ہے. میں آگے پی ٹی آئی کی جانب بڑھنا چاہوں گی، لیکن یہ جو آپ نے ٹیررزم اور پولیٹیکل کانفلکٹ کو دوسرے کانفلکٹ کے ساتھ جو مرج کر دیا نا ڈیفینیشن سے، دس ول کم بیک اینڈ ہانٹ یو.
یہ ایک ایسی پریسیڈنٹ ہے جو خالی کسی ایک جماعت تک پھر رہے گی نہیں. بپی صاحب، کل آپ کا جو جلسہ کینسل ہوا اس میں میرے لیے بڑی جو انوکھی بات تھی وہ یہ تھی کہ یہ تحفظ آئین تحریک پاکستان، تحفظ آئین پاکستان کے بینر تلے تھا، لیکن لگ رہا ایسا تھا کہ تحریک انصاف کی سولو فلائٹ ہے. نہ ہم نے وہاں اچکزئی صاحب کو دیکھا، نہ کسی اور اتحادی کی جانب سے ہم نے کوئی پریس کانفرنس دیکھی. تو لگتا ہے کہ یہ تحریک انصاف نے بھی اتحاد یہ چلانا ہے. لگ رہا ایسے ہے کہ جیسے یہ بھی آپ لوگ اپنے تئیں ڈیسیجنز لے رہے ہیں. یہ اتحاد کو چلانے والی کل پہلی ہم نے اناؤنسمنٹ نہیں دیکھی، وہ بھی حیران تھے کہ یہ جلسہ کینسل ہو گیا، کسی کو بتایا نہیں گیا، اعتماد میں نہیں لیا گیا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نہیں، ایسے نہیں ہے جی. اگر آپ کو یاد ہو، اگر آپ نے پرسوں مانسیرا کا ہمارا جلسہ دیکھا ہو تو اس میں اچکزئی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس وقت وہاں پہ مینگل صاحب شاید مجھے نہیں آئے، لیکن باقی تمام لیڈرشپ جو ہماری آئین پاکستان تحفظ کی جو ہماری موومنٹ ہے وہ تمام لیڈرشپ وہاں پہ موجود تھی. ہوا یہ کہ جب پرسوں شام کو رات کو جب جلسہ کینسل کیا گیا، اس کے بعد رات کو 10:30 بجے پارٹی نے فیصلہ کیا کہ ہم صبح اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا کے اس کے اوپر چیلنج کریں گے، کیونکہ ایٹ دا اینڈ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا. اور ڈی سی اسلام آباد نے اپنی مرضی سے ہمیں ترنول کا یہ دیا تھا، ہماری خواہش پہ نہیں دیا گیا تھا. ہماری خواہش تو F9 پارک میں تھی یا پریڈ گراؤنڈ میں تھی. تو جب یہ ڈیسیژن ہو گیا تو کل صبح ہم اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈائری ہوگی، لیکن اتفاقاً یہ کہ وہاں کوئی جج صاحب موجود نہیں تھے. تو 11:30-12 بجے تمام لیڈرشپ کی پولیٹیکل کمیٹی کی میٹنگ ہوئی، کیونکہ آٹومیٹک یہ پنجاب کا جلسہ تھا، PTI لیڈ کر رہی تھی. اس سے پہلے اگر آپ کو یاد ہو جب پشین میں جلسہ ہوا تھا تو اس وقت وہ اچکزئی صاحب لیڈ کر رہے تھے اور ہم وہاں پہ فالو کر رہے تھے. تو ہم یہاں پہ کیونکہ لیڈ کر رہے تھے تو ہماری پولیٹیکل کمیٹی کا فیصلہ ہوا. ہمارے جو تمام قافلے تھے پورے پاکستان سے وہ نکل رہے تھے اور ہمیں شک تھا کہ جب یہ لوگ اس وقت اسلام آباد پہنچیں گے تو وہاں پہ امن و امان کا ایشو کریٹ کیا جائے گا، وہاں پہ ایک اور فالس فلیگ ہمیں شک تھا. اب ایک عوام کو پورے پاکستان سے بلایا جائے، اور مزے کی بات یہ کو ہم نے نہیں بلایا تھا، وہ عمران خان کی محبت میں آ رہے ہیں. کوئی گاڑی کوئی ٹرانسپورٹ ہم نے کسی کو نہیں دی. ایون کہ آپ امیجن کریں ساؤتھ پنجاب راجن پر رحیم خان اسلام آباد سے تقریباً 700-800 کلومیٹر بنتا ہے. لوگ یہاں سے فیملیز کے ساتھ جا رہے تھے. دے بلیوڈ کہ یہ پہلا جلسہ ہے 8 فروری کے بعد، اور اس جلسے میں شرکت کرنا اس لیے ضروری ہے. دے وانٹڈ ٹو شو دیئر لو اینڈ ریسپیکٹ فار عمران خان. لیکن جب ہم نے دیکھا کہ یہ معاملات کریٹ ہو رہے ہیں، وہاں پانی لگایا جا رہا ہے، پولیس آ گئی ہے شیلنگ کے لیے، ان کے پاس وہ بیٹنز چارج قسم کے نا وہ شیلڈ والے وہاں پہ باقاعدہ پولیس والے بڑے منگوا لیے گئے. دین پارٹی تھاٹ اٹس بیٹر ٹو کال اٹ آف، اور ہم نے وہ کال کیا اور اس کے بعد پوری جتنی ہماری لیڈرشپ تھی ان کو آن بورڈ کیا. ہیونگ سیڈ دیٹ، آپ نے جو بات کی ہے یہ اس وقت پاکستان میں ایشو PTI کا نہیں ہے، اس وقت ان کا اپنا خوف ہے. اب یہ جو عمر ایوب صاحب کی بات آپ کر رہے ہیں، آپ کو پتہ ہی کون سا پرچہ ہے؟ یہ وہ کیس ہے جس میں آج سے 1 ہفتہ پہلے عمر ایوب 8 گھنٹے اسی دہشت گردی کی عدالت کے باہر کھڑے رہے اور پولیس والوں نے جج کے پاس پیش نہیں ہونے دیا، اور انہوں نے کہا جی نہیں پیش ہو، اور 8 گھنٹے بعد کہا کیونکہ اب تم پیش نہیں ہوئے تمہاری ضمانت کینسل ہے. اب آپ حیران کریں اس جج کے عدالت نے لکھ کے دیا اپنے پنجاب اسلام آباد پنجاب ہائی کورٹ میں، لاہور ہائی کورٹ میں، کہ میری عدالت کے باہر وہاں پہ مختلف قسم کے لوگ تعینات تھے، مجھ سے ملنا چاہ رہے تھے اور میرے ملزم کو میرے سامنے پیش نہیں ہونے دیا گیا. یعنی آپ نے اس کی بیل کینسل کروا کے آج پھر پولیس بھی اریسٹ کرنے کے لیے. پاکستان ایک بنانا ریپبلک ہے، یہ پاکستان میں جمہوریت نہیں ہے. جس جگہ پہ آپ کی عدالتیں کام نہ کر رہی ہوں، آپ کے جج خوف میں مبتلا ہوں، آپ کی عدالتی فیصلوں کی بے توقیری کی جا رہی ہو، سینٹ میں بیٹھ کے آپ سپریم کورٹ کے ججز کا مذاق اڑائیں، ان کے نام لے کے ان کی فیملیز، ان کی ساس، ان کی بیویوں کی ویڈیو آڈیو ٹیپ چلانا شروع کر دیں. واٹ ڈو یو ایکسپیکٹ؟ ہم سے یقین کریں کسی کو کوئی خطرہ نہیں. اگر کسی کو خطرہ اس نظام سے، وہ اسی نظام کو بچانے والوں کو، یہ جو نظام چلا رہے ہیں انہی سے سب کو خطرہ ہے. لیکن ایشو یہ ہے لوگوں نے ان کو ہمارے اوپر اس پورے پاکستان پہ امپوز کیا، یو نو دے ہیو بین امپوزڈ. ہاں لیکن اور صاحب یہ جو آپ مجھے بات بتا رہے ہیں نا، یہ تو obviously قانونی طور پہ آپ نے اپنے مقدمات لڑنے ہیں، ان میں یہ ہرڈلز ہیں، قانون ہرڈل ہیں، سب کچھ ہے. لیکن آپ کی پارٹی کے اس وقت 2 چیلنجز ہیں، ایک تو قانونی طور پہ اور ایک سیاسی طور پہ. آپ کی سیاسی اسٹریٹجی کیا ہے؟ کیونکہ آپ کی جماعت کے جو سابقہ لوگ ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ سیاسی اسٹریٹجی نظر نہیں آ رہی ہے. آپ کی نیت پہ شک نہیں ہے، آپ کی کیپیسٹی پہ شک نہیں ہے، لیکن سیاسی طور پہ آپ کو نہ معلوم ہے کہ کس سے بات کرنی ہے، کیسے بات کرنی ہے، دباؤ کیسے بڑھانا ہے. اتنی بڑی افرادی قوت اور اتنے بڑے مینڈیٹ ہونے کے باوجود آپ دباؤ ڈال نہیں سکے ہیں. سو یہ آپ کی اپنی سابقہ قیادت کی آپ سے شکایات ہیں. ایشو 2 ہیں اس میں. ایشو ہے کہ جو پولیٹیکل ایک بیٹل فیلڈ ہے وہ پنجاب ہے. آپ کے سامنے ہے کہ پنجاب میں حالات کیا چل رہے ہیں. یہاں پہ جس قسم کی ایک ریاستی بربریت اور دہشت گردی، یقین کریے اس وقت لوگ اپنی شام کو جب گھروں سوتے ہیں تو CCTV کیمراز آن کر کے سوتے ہیں. کوئی پتہ نہیں کس کیس میں پولیس کس کو آ کے اٹھا کے چلی جائے. تو یہ نارمل حالات نہیں ہے، نمبر 1. نمبر 2 جو آپ نے کہا نا ان کے ساتھ بات کرنے والی بات،
डू यू रियली थिंक इनसे बात करना किसी तौर पे कोई फायदेमंद हो सकता है? जो लोग जिनसे ये कह रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल अब जनरल साहब बैठे, इनकी पार्टी से कोई बात करनी चाहे, डू दे हैव द मैंडेट एंड अथॉरिटी टू टॉक टू अस? जिस गवर्नमेंट के पास अपना फाइनेंस मिनिस्टर लगाने की अथॉरिटी नहीं है, जिस गवर्नमेंट के पास अपना इंटीरियर मिनिस्टर लगाने की अथॉरिटी नहीं है, वो अपना बजट पेश नहीं कर सकती, वो हमारे साथ क्या बात करेगी? इमरान खान साहब के ऊपर हम पॉलिटिकल केसेस खत्म करते हैं, वो बाहर आ जाए। दे कांट डू इट बिकॉज इट्स टू मच ऑफ अ बिग ऑफ अ पिक्चर जिसको ये हैंडल ही कर सकते। आई कैन अश्योर यू, ना इनके हाथ में कुछ है, ना किसी के हाथ में कुछ है। अगर इस वक्त कोई चीज मैटर करती है, वो सिर्फ एक शख्स है जो कि अडयाला में बैठा है। आज अगर आपने बात करनी है ना गुडविल जेस्चर पे, सेंड समवन हो, आप कहें ना एपीसी में इमरान खान साहब को बुला लें। अभी एपीसी हो रही है ना ये जो ऑपरेशन के हवाले से, कॉल हिम ओवर, टेलिंग इमरान खान, क्योंकि आप अगर फाटा की जगह ऑपरेशन करेंगे, आप केपी में जा करेंगे, ओनली 1% मैटर्स, जिसकी बात के ऊपर लोकल लोग खड़े हो जाएंगे। वरना लोकल अमायदीन के बगैर अगर आपने उस बॉर्डर एरिया में ऑपरेशन किया तो ये लोग आपको सपोर्ट नहीं करेंगे। ठीक बात है, प्रॉब्लमेटिक सेम वॉइस चाहिए, एंड दैट इज इमरान खान। प्रॉब्लमेटिक है, लेकिन देखिए जनरल साहब, अब सूरत हाल है कि आपने सियासत में बड़े मदोजर देखे हैं, आपने कई दहाइयों से देखा है, इस मुल्क में मार्शल लॉ भी लगते देखे, इमरजेंसीज भी लगती देखी, मुंतखब हुकूमतें आती भी देखी, मुख्तलिफ हुकूमतें, मुंतखब हुकूमतें पलटती भी देखी। जहां आज हम खड़े हैं, जहां बिल्कुल कहीं भी पीछे हटने की गुफ्तगू ना आगे बढ़ने की स्पेस नजर आती है, ना पीछे हटने की स्पेस नजर आती है, ये सूरत हाल पहले आपने देखी? देखें, ये आप बिल्कुल मारिया, मेरे ख्याल में हर मुहिब वतन पाकिस्तानी की ये वरी है कि हमारे मुल्क के अंदर ये जो तनाव है पॉलिटिकल, ये अफेक्ट कर रहा है हमारी फॉरेन पॉलिसी को, हमारी मईशत को, हमारी बिल्कुल आपके जो सोशो साइको सोशल आपका जो फैब्रिक है उसको इसने अफेक्ट किया हुआ है। इसको ठीक करना सबका काम है ना, सबको मिलके करना है। अगर आप अपने तौर के ऊपर अपने आप को ही ठीक समझें और दूसरों को बिल्कुल डाउनग्रेड करें, और ये कहें कि उनसे हम मिल भी नहीं सकते, तो मेरे ख्याल में खुशाइंद बात यह है कि अभी जो तहरीक इंसाफ ने यह ऐलान किया कि हम एपीसी में शामिल होंगे, यही राइट तरीका है, एक जमहूरी तरीका है कि आप बैठ के अपनी बात करें, बात सुने भी, और अगर कन्विंस हो तो उसे माने, अगर ना कन्विंस हो तो दूसरों को कन्विंस करें। इसी तरह मुल्क आगे चल सकता है ना। तो ये बिल्कुल सच्ची बात है, लेकिन अल्लाह का करम है, इन मुश्किल तरीन हालात में देखिए सारी पार्टियों ने इलेक्शन को एक्सेप्ट किया है। दैट इज वाई उन्होंने ओथ ली है, दैट इज वाई पार्लियामेंट चल रही है, प्रेसिडेंट का इलेक्शन, प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, गवर्नर अपॉइंट हो गए हैं। अभी इस चीज को आगे चलना चाहिए। 84 केसेस ट्रिब्यूनल्स में है सर इस असेंबली के अंदर, जो मखसूस नशिस्तें वो अभी तक डिस्प्यूटेड है, वो अभी तक डिस्प्यूटेड है, सुप्रीम कोर्ट में जाके वो डिसाइड हो रहा है। इट्स अ वेरी डिसफंक्शनल हाउस इस वक्त, जैसे भी तस्लीम डिसफंक्शनल हाउस है। बिल्कुल ठीक। अगर ये केसेस हैं ट्रिब्यूनल्स में, तो मैं एक पाकिस्तानी की हैसियत से, एक मुसलमान की हैसियत से तवक्को करता हूं कि इंसाफ होना चाहिए और ट्रिब्यूनल्स को फैसले करने चाहिए। ऐसे नहीं होना चाहिए जैसे लास्ट हुकूमत में डिप्टी स्पीकर का पक्का पता लग गया कि इन्होंने सारी करप्शन से वो जीते हैं, तो 5 साल तक उसका स्टे हुआ आपको पता है ना, जी, जी, जो बलूचिस्तान से थे तो उनका ये हुआ, और इसी तरह और कई लोगों के हुए। तो मेरे ख्याल में ये हमारी अदलिया के लिए भी है कि खुदा के लिए बिल्कुल अपराइट हो के फैसले करे। हुकूमतें आती जाती रहती है, लेकिन कौम को आगे चलना है, और हम मोरालिटी के ऊपर और अपने आला इक़दार के ऊपर हम आगे जा सकते हैं। हमारे तहरीक इंसाफ के लोग हो या दूसरी, ये सब हमारे भाई हैं, हम सब पाकिस्तानी हैं, हम सबकी ये हम भी यही चाह रहे हैं कि सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक तरफ अगर आप लोगों पे डंडे मारे, उनके जलसे ना करने दें, उनकी क़यादत को पकड़ लें, लीडर ऑफ अपोजिशन को के घर पे छापे मारें, इस माहौल में बात हो सकती है, इस माहौल में मुज़ाकरात हो सकते हैं। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स क्या होने चाहिए, उसकी पहल कौन करेगा, किसके ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी है? देखें, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर यही है कि आपने देखा कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत या हुकूमत की तरफ से यह कहा जा रहा है कि हम, इवन प्राइम मिनिस्टर ने असेंबली में कहा कि हम मिसाक मफाहमत की तरफ जाना चाहते हैं। एंड आई टेल यू कि इनिशिएटिव दोनों तरफ से होंगे, और पॉलिटिकल पार्टीज बैठ के, अभी भी मेरे भाई ओन साहब यही कह रहे थे कि नहीं इनके तो हाथ में कुछ नहीं है, हम तो उनसे बात करेंगे जिनके हाथ में, यही उनका नुक्ता नजर है। तो मेरे ख्याल में अगर आप ये समझते हैं कि अफवाज पाकिस्तान की क्यादत के हाथ में सब कुछ है तो उनसे करना है, तो आप फिर उनको भी पलूट कर रहे हैं और अपने सिस्टम को भी पलूट कर रहे हैं। ये आईनी तौर पर अगर माजी में आपने ऐसे किया तो गलत किया है, माजी में भी अगर ऐसे किया तो आपने गलत किया। वो ये बात उससे आगे बढ़ चुकी। आई थिंक कि पॉलिटिकल लोगों को खुद तो सर, लेकिन एक कॉल और फेल में फिर थोड़ा सा मुताबिकत भी है ना। अगर वजीर आजम साहब असेंबली में खड़े होकर कह रहे हैं कि आए बात करें, तो उसके नतीजे में कुछ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी होते हैं ना।
وہ نظر نہیں آ رہے. صرف کہنے کو, تقریر کرنے کو تک تو ٹھیک ہے, لیکن کرنا کیا آگے پھر؟ دیکھیں نا, جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے, جو ملک میں سیکیورٹی, گورننس, باقی جو چیزیں ہیں وہ تو حکومت نے اپنے طور پہ کرنی ہے, کسی سے زیادتی نہیں ہونی چاہیے. اور عمر ایوب بھی بڑے میرے ذاتی طور پہ ان کے اچھے میرے ساتھ تعلقات ہیں, اور میں ان کے فادر بھی ہائیسٹ میں ریگارڈ کرتا ہوں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو عدالتوں کے دروازے کھلے ہیں, ضرور جائیں. اور کورٹس بہت سے فیصلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ان کے فیور میں جا رہے ہیں, بہت سی اپیلیں ہوئی ہیں, بہت سے ان کے اوپر ان کو ادھر ریلیف ملا ہے. تو وہ کریں نا, کئی فیصلے ان کے حق میں ہوں گے, کئی نہیں ہوں گے. تو میرے خیال میں اس کو ادھر رجوع کرنا چاہیے, پارلیمنٹ میں اٹھائیں, اسپیکر کے آگے پروٹیسٹ کریں کہ یہ زیادتی ہوئی ہے. اینڈ آئی ایم شیور کہ اس کا ریڈریس ہونا چاہیے, بیکاز یہ آبویسلی اگر لیڈر آف دی اپوزیشن بہت امپارٹنٹ ایک عہدہ ہے, وہ پرائم منسٹر ان ویٹنگ ہوتا ہے, اس کا تعظیم عزت ہمارے ہاتھ میں ہے. اور یہ لوگ اگر ایکسیسو یوز آف فورس کو کرتا بھی ہے نا پولیس والا, تو دے برنگ اے بیڈ نیم ٹو دی گورنمنٹ, ٹو دی ہول سسٹم اینڈ ایون ٹو دی ڈیموکریسی. تو دیر فور میں کہتا ہوں کہ پارلیمنٹیرینز کی بھی عزت ہونی چاہیے, اور اگر اس طرح کوئی زیادتی کرتا ہے تو اس کی انویسٹیگیشن پارلیمنٹیرینز دوسری کی خود عزت کریں گے تو عزت ہوگی نا. لیکن ان صاحب, کیا آپ لوگ پارلیمنٹ کے اندر ٹھیک احتجاج نہیں کر رہے ہیں, واپس صحیح آواز نہیں بلند کر رہے ہیں؟ آپ کو سڑکوں پہ آنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا آپ لوگ سیاسی طور پہ وہ دباؤ جو بنانے کی ضرورت ہے وہ نہیں کر پا رہے؟ اسی لیے خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ معاملات آگے نہ بڑھے تو وہ بھوک ہڑتال کر دیں گے, کیونکہ شاید کہیں نہ کہیں سیاسی طور پہ وہ مناسب دباؤ بن نہیں پا رہا آپ لوگوں سے. ویسے میں آپ سے سوال کروں, ڈو یو ریئلی تھنک کہ ہمارے پارلیمنٹ پہ دباؤ بڑھانے سے ان پہ کوئی اثر پڑے گا؟ جو کچھ پاکستان میں پچھلے 1-1.5 سال میں, آپ 9 مئی سے لے کے 8 فروری تک دیکھ لیں, جو کچھ پاکستان میں ہوا ہے, کیا پارلیمان میں میرے کو چھوٹے موٹے احتجاج سے ان کی روح پہ کوئی اثر پڑے گا؟ Doesn't matter. I mean, very frankly, they have lost their conscience. There are no ethics. There are no morals in Pakistan. ہمارا سوشل فیبرک, جنرل صاحب نے بھی کہا نا کہ سوشل فیبرک پچھلے 1.5 سال میں جو کچھ ہوا ہے وہ 70-80 سال میں پاکستان میں نہیں ہوا. Can you imagine کہ پاکستان میں پولیٹیکل وکٹمائزیشن میں ایک دنیا کا ایک عظیم ترین لیڈر, آپ نے اس کو عدت جیسے بھونے کیس میں پھنسا دیا؟ Can you imagine? میں کبھی کبھی اکیلا سوچتا ہوں کہ اگر خان کی جگہ میں ہوتا, یہ بیوی میری ہوتی یا میری ماں یا میری بہن کے ساتھ اس طرح ہوتا, would have stand it. He is, جس طریقے سے اس نے صبر کے ساتھ اپنے آپ کو اسٹرینتھ میں رکھا ہوا ہے, اینڈ آئی سلیوٹ ٹو مائی فرسٹ لیڈی جس نے بشرا آپا نے, جس نے خان کو اسٹرینتھ دی ہے کہ اس کے باوجود اس کو ٹوٹے نہیں دیا. آج اگر خان اگر یہاں کہہ دے کہ جی دس ول ناٹ گو آن فردر, اور تم لوگ سارے پاکستان سڑکوں پہ نکل آؤ, آئی ڈونٹ وانٹ اینی مور, یقین کریں پاکستان میں کچھ نہیں بچے گا. ابھی تک وہ صبر میں بیٹھا ہے. آپ چاہتی پارلیمان میں جا کے ہم یہ کہیں کہ ہمارے لیڈر کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کچھ پاکستان میں یہ مذاق ہے. یہ اب وہ میں دیکھ رہا تھا عالیہ کے ساتھ یا ڈاکٹر یاسمین کے ساتھ 1-1.5 سال میں, یار خواتین میں پاکستان کیا 7 سال, اب پاکستان کی 14 سال اسلام کی ہسٹری میں دیکھ لیں, خواتین کے ساتھ یہ جو کچھ ہو رہا ہے, اس میں آپ ایکسپیکٹ کرتی ہیں میں پارلیمان میں احتجاج کروں اور ان کے دل پہ کچھ ہو جائے گا؟ نتھنگ از گونا ہیپن. جب تک یہ لوگ یہ مان نہیں لیتے کہ پاکستان میں ایک فرسودہ بھونڈل, ایک بربریت اور ریاستی دہشت گردی اور ایسے لوگوں کو پاکستان میں بٹھایا گیا ہے جن کا عوام سے کوئی تعلق نہیں, عوام نے کوئی ووٹ ان کو نہیں دیا. آپ نے 4 ملکوں میں مثال دی ہے, ہر جگہ حکومت تبدیل ہو گئی, میکرون تبدیل ہو گیا, ٹرمپ وہاں پہ آنے والا ہے, اس وقت رشی سناک کے ساتھ یہ جو ہے پاکستان میں تبدیل نہیں ہو سکا کیونکہ یہاں پہ ہمارے جو وہ فیصلہ کن ہے, وہ جو ڈیسیژن میکرز ہیں, دے ڈونٹ وانٹ اینی چینج, کیونکہ عوام کے ساتھ کسی کا کوئی کنیکشن نہیں. پاکستان میں عوام کی انتخاب سے, عوام کی خواہش پہ کوئی بندہ اسلام آباد میں نہیں بیٹھ سکتا. یہ خواہشات کسی ایک شخص کی ہو سکتی ہیں یا کسی ایک وہ ڈیسیژن میکرز کی ہو سکتی ہیں. یہاں پہ کیا نظام چلایا جائے؟ دس از آل جسٹ. اب فی الحال آپ کی, میں بار بار اس کی سیاسی اسپیکٹ پہ آنے لگی ہوں. اب عاشورہ کے بعد آپ لوگ جلسے کریں گے؟ کیونکہ ابھی اسٹریٹ موومنٹ کی نہ مجھے مومنٹم نظر آ رہا ہے, نہ موسم اجازت دیتا ہے. جلسہ از اے شارٹ ورڈ ناؤ. اب این او سی ملے نہ ملے, وی آر پرنسپلی ڈیسائیڈڈ. این او سی ملے نہ ملے, جگہ پہ پانی چھوڑ دیں یا پولیس آ جائے, ویل ٹیل دا پلیس. ہم پنجاب میں ایک جگہ بتائیں گے کہ فلانی جگہ کے اوپر ہم اکٹھے ہونے جا رہے ہیں, پورے پاکستان سے لوگ آئیں گے, کوئی ٹرانسپورٹ کوئی کچھ نہیں لیں گے, لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ اپنے گھروں کے ساتھ وہاں پہ اپنی گاڑیوں میں خود پہنچیں گے. اور اب میں بتاتا ہوں کہ بغیر این او سی کے جلسہ ہوگا کیسے. یہ ہمیں کہہ رہے ہیں نا آپ نے جلسہ کیوں کینسل کیا, ہمیں جلسے کے لیے اب این او سی نہیں چاہیے, بہت دیکھ لیا, بہت گوڈی کھیل لیا. اب احتجاج وہ ہوگا جو ان کو بھی سمجھ لگ جائے گی. Enough of this, and I'm telling you that یہ کوئی بہت دور کی بات نہیں ہے. Within July you'll see کہ پاکستان تحریک انصاف اتنے بڑے شو کرے گی اور انہی سڑکوں کے اوپر
बिकॉज ये पाकिस्तान के इश्यूज हमारे इश्यूज है, ये महंगाई हमारा इशू है, ये IMF का बजट जो टैक्स वाला इतना बजट दिया है ये हमारा इशू है, बिजली के रेट ये हमारे इश्यूज है, पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन हमारा इशू है. वी कैन नॉट स्टे साइलेंट ऑन दिस वन. पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना स्टैंड लेगी एंड लेट देम डू व्हाट दे वांट. ये जो करना चाहते हैं पहले कौन सी कभी छोड़ी हुई है और भी करके देख लें. एट द एंड यही कुछ होगा जो पहले होगा. विल फेस इट नाउ इंशाल्लाह. विल फेस द म्यूजिक. बहुत शुक्रिया. सेनेटर रौन अब्बास बप्पी साहब, जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ मौजूद थे. गुफ्तगू है इसमें जो बज़ाहिर साफ बात नजर आ रही है वो ये है कि गुज़श्ता 2.5 साल से जो मुल्क के अंदर सियासी अदम इस्तेहकाम है, दूर दूर तक इसके खत्म होने के इम्कानात नजर नहीं आते. जब ये मैंडेट के मामला सेटल नहीं होंगे, ये अदालतों में भी मामला चलते रहेंगे, सड़कों के ऊपर भी हुकूमत की फायर फाइटिंग मोड जारी रहेगा और अभी आने वाले कुछ अरसे तक अब दूर दूर तक कोई रिस्पाइट नजर नहीं आ रहा. ब्रेक पे जाएंगे. जब वापस आएंगे, क्या हसीन इत्तेफाक है कि 6 हाई कोर्ट के जजेस एक खत लिखते हैं और अदालती अमूर में मदाखलत की बात करते हैं और चंद ही हफ्तों के अंदर उनमें से 4 जजेस के खिलाफ एक रेफरेंस फर्दन सामने आ जाता है. ब्रेक के बाद हम वो रेफरेंसेस आपको बताएंगे, उनको किसने दायर किया उस हवाले से बताएंगे और इन जज साहिबान के सामने कौन से अहम केसेस लगे हुए हैं ये भी बताएंगे. हमारे साथ रहे. वेलकम बैक. इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत अहम नौयत के केसेस सुनवाई के लिए लगे हुए हैं. कल भी उनकी हियरिंग होगी. इस दौरान हमने देखा है कि अदलिया में जो मुखालफत के हवाले से जो खत सामने आया था, वो खत जो 6 जजेस की तरफ से मंजर आम पे आया था, उसमें डेवलपमेंट ये हुई है कि 6 में से 4 जजेस के खिलाफ गुज़िश्ता हफ्ते 2 हफ्ते में रेफरेंसेस फाइल किए गए. इस पूरा मामला है क्या? 25 मार्च 2024 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, जस्टिस सरदार इसाक और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने अदलिया में मुबैना मुदाखलत पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को खत लिखा था. खत लिखने वाले 6 जजेस में से 4 जजेस, जिनमें जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं, जस्टिस बाबर सत्तार हैं और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंसेस दायर हो चुके हैं. अब एक एक करके हम पढ़ के देखते हैं कि ये इल्जामात लगे क्या हैं और कौन से अहम केसेस इन जज साहिबान के सामने लगे हुए हैं. जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब से आगाज करते हैं. इल्जाम इन पे ये लगा है उस रेफरेंस में कि जुडिशल अफसरान की तरक्की में जानिबदारी और आमदन से जायद असासे, इनका इल्जाम है जस्टिस मोहसिन कियानी पे. इल्जाम लगाने वाले कौन है जी? केपी बार काउंसिल के वकील मुर्तजा कुरैशी साहब हैं. अब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब के सामने अहम केसेस कौन से हैं? इनके सामने अहम जो केस है वो लापता अफराद का केस है, जिसके ऊपर हमने देखा कि बड़े धुआंधार रिमार्क्स भी आ रहे हैं कियानी साहब की तरफ से. दूसरे जज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, इल्जाम इन पे ये लगा है कि डिग्री की जाली होने से मुतालिक जो शिकायत है और इल्जाम लगाने वाला एक आम शहरी है जिसका नाम इरफान मजहर है. इनके सामने अहम केसेस क्या हैं जी? इस्लामाबाद की 3 हलकों में मुबैना धांधली का अहम केस सुन रहे हैं, जिसकी अगली समाअत कल मुकर्रर है और आखिरी इतलात तक जज साहब कल ये समाअत करेंगे भी. जस्टिस बाबर सत्तार, इल्जाम इन पे क्या लगा है? मर्जी की सरकारी रिहाइश का लेने का इल्जाम है. इल्जाम लगाने वाला साबिक डीजी हाउसिंग स्टेट मोहम्मद अयूब और इनके सामने अहम केस क्या है? ऑडियो लीक्स का ये अहम केस सुन रहे हैं. इसके अलावा पीटीआई की दरखास्त पर तौहीन अदालत का भी केस है जो जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत के सामने लगा हुआ है. जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर, इन पर इल्जाम क्या लगा है? मर्जी की सरकारी रिहाइशगाह लेने का इल्जाम है और इल्जाम लगाने वाला कौन है? साबिक डीजी हाउसिंग स्टेट मोहम्मद अयूब. इस पूरे मामले में हमने देखा कि मुकम्मल तौर पे हमें खामोशी नजर आ रही है जो सीनियर वकला हैं उनकी तरफ से, जो मुख्तलिफ बार काउंसिल्स हैं और एसोसिएशन हैं उनकी तरफ से, जो कुछ 2 जगह से एलामिये सामने आए हैं मुख्तसर से. उसमें एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार है जिसका एलामिया आया है और उन्होंने जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ सोशल मीडिया मुहिम पर हंगामी इजलास 9 जुलाई को तलब किया है और उन्होंने कहा है कि जस्टिस तारिक महमूद एक काबिल और मेहनती जज है, उनके खिलाफ बदनीयती पर सोशल मीडिया मुहिम काबिल मुजम्मत है और उनका जो करियर है वो बहुत शानदार पेशावराना है. इसके अलावा इस्लामाबाद बार काउंसिल ने भी एक एलामिया जारी किया है, जजेस के खिलाफ इस मुहिम की मुजम्मत की है. सो ये 2 मुख्तलिफ एलामिये हैं जो हमारे सामने आए हैं. इसके अलावा जो बड़ी बार काउंसिल्स हैं, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, उनकी तरफ से हमने फिलहाल कोई इस पर रद्दअमल नहीं देखा है. हमारे साथ हसनात मलिक साहब हैं, सीनियर सहाफी, कोर्ट रिपोर्टर, इस तमाम केसेस को फॉलो भी करते रहते हैं. ये मुख्तलिफ जो रेफरेंसेस सामने आए हैं इनका कॉन्टेक्स्ट क्या है, हसनात साहब ये भी पूछेंगे. और एक एक करके अगर हम चलते हैं, जो रेफरेंसेस हैं इनमें जान कितनी है. अगर हम शुरू करें मोहसिन कियानी साहब के खिलाफ रेफरेंस से, उसमें वो कहते हैं जी असासे ज्यादा बनाए हैं, आमदन से ज्यादा उनके असासे हैं और तरक्कियां दी हैं जुडिशल अफसरान को.
आउट ऑफ टर्न? देखें, ये मेरिट की बात तो बाद में होगी। पहले जो हम देखते हैं कि इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब के खिलाफ हुकूमत ने रेफरेंस दायर किया, दूसरा रेफरेंस चीफ जस्टिस काजी फैसल के खिलाफ हुआ हुकूमत की तरफ से, और अब वो चीफ जस्टिस है। दोनों का मामला मेरिट तक नहीं पहुंचा। उन्होंने जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को नोटिस आए और खासकर शो का नोटिस जब आए, तो उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की प्रोसीडिंग सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दी और कहा कि ये बदनीति पर मबनी रेफरेंसेज हैं। हमने जो है वो कुछ फैसले किए जिसकी वजह से जो है हमारे खिलाफ ये रेफरेंस हैं। जैसे काजी फैसल का था कि मैंने फैजाबाद में जजमेंट दी फैजाबाद धरना केस में, इस वजह से मेरे खिलाफ जो है ये रेफरेंस। तो मेजॉरिटी जजेस ने इस चीज से इत्तेफाक किया और कहा कि जी जो है बदनीति पर मबनी है रेफरेंस, और इसमें जस्टिस काजी फैसल के खिलाफ रेफरेंस नहीं बनता और क्वैश हो गया। मेरिट पे सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की प्रोसीडिंग भी खत्म हो गई। इसी तरह इफ्तिखार चौधरी साहब के खिलाफ भी जितने एलिगेशन थे उनको मेरिट पे नहीं देखा गया। तो अब ये जो जजेस हैं, इनके हवाले से भी प्राइमा फेशियाई अगर आप देखें तो ये भी बड़े इंपॉर्टेंट सेंसिटिव केसेस फॉर द लास्ट एक साल से जो है वो केसेस सुन रहे हैं। तो इनको हमने देखा कि इनके खिलाफ जो है वो कंप्लेंट फाइल हुई है, लेकिन इस दफा तरीका जरा अलहदा रखा गया। हुकूमत की तरफ से रेफरेंसेस फाइल नहीं हुई है, कंप्लेंट फाइल नहीं हुई। इस दफा कंप्लेंट जो है वो कुछ वकला की तरफ से हुई है। लेकिन आपको याद होगा जब अब्दुल हमीद डोगर, एक अब्दुल वहीद डोगर साहबी, तो जैसे काजी फैसल ने कहा था कि ये प्रॉक्सी कंप्लेनेंट है मेरे खिलाफ। तो ये मेरा ख्याल है कि ये हुकूमत खुद ही अपने लिए गड़ा खोल रही है। जब ये सारे जजेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू करेंगे, अव्वल तो ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मामला टेकअप होगा, वहां आपको जो है वो देखना होगा कि नोटिस भी करेंगे या नहीं, क्योंकि वहां भी जुडिशल पॉलिटिक्स बड़ी मैटर करती है। और बगैर ये लग रहा है कि जो कंप्लेंट फाइल हुई है इसका मतलब ये नहीं है कि इनके खिलाफ ज्यादा कार्रवाई, बल्कि दूसरों को मैसेज देना, रिजर्व सीट के केस में मैसेज देना। लाहौर हाई कोर्ट में नए, अब जहरी बात है, चीफ जस्टिस आई हैं, इसके अलावा और जो जिन्होंने जजेस ने इंपॉर्टेंट केसेस सुनने हैं उनको मैसेज देना है। तो ये मैसेज ज्यादा देना है बजाय इसके कि इनको जो वो रिमूव कराना है। लेकिन अगर ये कंप्लेंट सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कार्रवाई आगाज करती है तो ये सारे जजेस अगर सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू करते हैं, तो जिस तरह माजी में देखा कि फुल कोर्ट जो है वो बैठता है और वो जजेस जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कहते हैं वो नहीं होते। और जब ये मामला आएगा कि बदनीति है और उसमें ये सारे 6 जजेस का खत जो है और उसमें जो जो वाकयात हैं और जो चीजें रिपोर्ट हुई, इवन अटॉर्नी जनरल जो मौजूदा है मंसूर अमान, उन्होंने कंफर्म किया कि मुझे उमर अता बंदयाल जो उस वक्त के चीफ जस्टिस आके उन्होंने मुझे बुलाया और कहा कि जी ये जो मोहसिन अख्तर कियानी साहब के बेनोई के साथ जो वाकया आया, अरबाब ताहिर साहब के वालिद साहब को जो कोयटा से बुलाया गया, इस मामले को देखो और इस मामले को रिजॉल्व करें। तो ये सारी चीजें जो है 1 साल पहले से चल रही हैं और रिपोर्ट हो रही है। तो ये मेरा ख्याल है कि ये बहुत बड़ा एक पंडोरा बॉक्स खुलेगा और सबसे ज्यादा इसकी बेनिफिशियरी पीटीआई होगी जब ये सुप्रीम कोर्ट में प्रोसीडिंग होगी। कैसे होगी? बिकॉज उसमें तो अगर दबाव डालने में कामयाब हो जाते तो तहरीक इंसाफ इसमें देखिए दबाव क्या जजेस लेंगे, मेरा नहीं ख्याल जजेस लेंगे दबाव। अच्छा। इसका ये होगा कि जब ये चीजें खुलेंगी और ये जब इस तरह का मामला आता है सुप्रीम कोर्ट में, प्रोसीडिंग होगी ओपन कोर्ट में, वहां जो हुकूमती इदारे हैं उनके कंडक्ट को भी फिर क्वेश्चन किया जाएगा, लाइव स्ट्रीमिंग होगी। तो ये एक सारा, और उसमें होगी कि नहीं होगी, नहीं, उसमें हो सकता है क्योंकि उसमें चीफ जस्टिस काजी फैसल खुद जो है वो बेंच पर रिजाइड नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के हैं। तो इस वक्त एक जो सबसे बड़ा हुकूमत को एडवांटेज है इस वक्त इदारों को, वो चीफ जस्टिस काजी फैसल उनके साथ हम ख्याल है। और हम देख रहे हैं कि जो उन्होंने डेटरसिक बनाना चाहिए था, एक 6 जजेस ने जब खत लिखा तो बगैर ये लगा कि उन्होंने ये समझा कि ये मेरे खिलाफ साजिश, और इस तरह जिस तरह एक पैगाम देना चाहिए था हुकूमत को कि जी इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पे कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा, वो नहीं किया गया, बल्कि उनको हुकूमत के रहमो करम पे छोड़ दिया। इंक्वायरी कमीशन के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की जाती है, अटॉर्नी जनरल लॉ मिनिस्टर से मुलाकात और हुकूमत जिसके खिलाफ इल्जामात हैं, जिनके ज़ेरी इदारों के खिलाफ इल्जामात हैं, उन्हीं को कहा गया। इसी वजह से मेरा ख्याल है मौजूद जो सबसे ज्यादा जो इस वक्त ये सारा कुछ चल रहा है, इसमें चीफ जस्टिस काजी फैसल पे बहुत ज्यादा सवाल उठ रहा है। लेकिन इसके दूसरा पहलू भी है। इसी तरह से एक रेफरेंस जो था जिसके एक तो जस्टिस एजाज एहसन साहब थे, वज़ीर नकवी साहब थे, वो तो इस्तीफा देकर चले गए ना दबाव के नतीजे में। तो एक ऑप्शन तो वो भी है ना कि दबाव बढ़ जाए और छोड़ के चले जाएं, इस्तीफा देकर चले जाएं। बिल्कुल, मेरा ख्याल है कि वो तो अगर इन्होंने छोड़ के जाना था तो ये चले जाते हैं। ठीक है, तो वो नहीं लगता कि वो वैसा मज़ाहिर नकवी साहब उन्होंने नहीं
دباؤ برداشت کر سکے اور ریزائن کر گئے. اور دوسرا یہ تھا کہ ان کی سارے ججز سے لڑائی تھی اور جوڈیشل پالیٹکس کا وہ شکار بھی رہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کسی کو بھی, اور ماضی انہوں نے جن پہ زیادہ ان کو تکیہ تھا وہی ان لوگوں نے ہی ان کو نکالنے میں اہم رول تھا ان کا. تو ان کا معاملہ ذرا ڈفرینٹ ہے, وہ تو ریزائن کر گئے. یہ ججز بھی ریزائن کر دیں تو وہ علیحدہ بات ہے, پر اس کی پاسبلٹی نظر میرا نہیں خیال کہ اگر ریزائن یہ کریں گے, بلکہ یہ زیادہ آپ دیکھیے گا جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کارروائی مختلف کیسز میں وہ زیادہ ایونٹ فل ہوگی. صحیح. اچھا, حکومت اس پورے معاملے میں کیا کر رہی ہے؟ ابھی تک کوئی بظاہر نہ کوئی اسٹیٹ خاموشی ہے, ابھی کوئی نہ اس کے اوپر اسٹیٹمنٹ آئی ہے, نہ کسی بار کاؤنسل کی. اسلام آباد بار کاؤنسل کے علاوہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے, پاکستان بار کاؤنسل ہے, وہاں پہ بھی خاموشی ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں, اس وقت پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار کی جو قیادت ہے وہ انڈیپینڈنٹ گروپ, اور انڈیپینڈنٹ گروپ کے جو سربراہ ہیں وہ اعظم تارڑ صاحب جو لا منسٹر ہیں اور احسن بھون صاحب. تو وہ حکومت کے ساتھ وہ سیم پیج پہ ہیں ہر معاملے میں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وزیر اعظم جب تھے عمران خان, ان کو جب نو کانفیڈنس کی ان کے خلاف ساری کارروائی کمپلیٹ کروانی تھی, سپریم کورٹ سے رجوع اس وقت اسی گروپ نے کیا تھا کہ ان کو. لیکن جب نون لیگ کا معاملہ آتا ہے تو پورے ان کے انٹرسٹ کو تحفظ یہ گروپ دیتا ہے, انڈیپینڈنٹ گروپ. تو یہ سیم پیج پہ ہیں اور یہ بڑا ایڈوانٹیج ہے حکومت کو, اور اعظم تارڑ صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے بار کو صحیح مینج کیا ہوا ہے حکومت کے انٹرسٹ کے لیے. صحیح, بہت شکریہ استاد ملک صاحب, ہمیں جو پوری اسلام آباد ہائی کورٹ کی تھی اور ان کیسز کے ممکنہ نتائج کے بارے میں بتا رہے تھے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے. اس سال 4 اہم الیکشنز ہوئے اور ان 4 اہم الیکشنز کی ایک ہی تھیم تھی. لوگ تبدیلی چاہتے تھے, لوگوں نے اسٹیٹس کو کے خلاف ووٹ دیا, لوگوں نے اپنے اپنے ملکوں میں اسٹیبلشمنٹوں کو اور حکومتوں کو جھٹکا دیا اپنے ووٹ کے ذریعے. یہ کیسے؟ بریک کے بعد آپ کو بتائیں گے, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک. رواں سال دنیا میں 4 ایسے اہم انتخابات ہوئے ہیں جس کے ذریعے ایک بڑا واضح پیٹرن سامنے نظر آ رہا ہے, اور یہ ہے کہ لوگ اب اسٹیٹس کو سے بیزار ہیں, وہ اب تبدیلی چاہتے ہیں. سب سے پہلے ایران کے الیکشن سے آغاز کرتے ہیں. ایران میں چونکہ ریسنٹلی الیکشن ہوا اس ہفتے, اصلاح پسند رہنما جو ہیں وہ ایران کے نئے صدر منتخب ہو گئے ہیں. ایرانی صدارتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں اصلاح پسند امیدوار مسعود پزشکیان 1,63,00,000 ووٹ لے کر نئے صدر منتخب ہوئے ہیں, جبکہ ان کے مد مقابل رجت پسند امیدوار سعید جلیلی تھے جو 1,35,00,000 ووٹ لے سکے ہیں. حالیہ ایرانی انتخابات میں جو باقی تمام امیدوار ہیں ان کے سامنے جو واحد اصلاح پسند امیدوار تھے وہ اس وقت کے موجودہ صدر مسعود پزشکیان ہیں. نو منتخب ایرانی صدر کے انتخابی مہم کا محور معاشرتی آزادیوں پر کم پابندی, مغرب سے بہتر تعلقات اور خواتین کو حجاب پہننے پر مجبور کرنے والی ایران کی اخلاقی پولیس کے خلاف بیانیے شامل تھے. نئے ایرانی صدر 70 سال کے ہیں, پیشے کے اعتبار سے ڈاکٹر ہیں, انہوں نے ایران کی تبریز یونیورسٹی سے طب کی تعلیم حاصل کی ہے, وہ ایک ہارٹ سرجن ہیں اور سابق وزیر صحت بھی رہ چکے ہیں. آگے بڑھتے ہیں, اگلی بات کرتے ہیں یو کے الیکشن سے, کیونکہ وہ بھی حالیہ الیکشن ہوئے ہیں اور وہاں پر جو کنزرویٹو پارٹی ہے 14 سال بعد لوگوں نے ان کو نکال باہر کیا. لیبر پارٹی 14 سال بعد دوبارہ اقتدار میں آ گئی ہے اور ہم نے دیکھا کہ میجورٹی انہوں نے لی ہے. وہاں کے اخبارات جو اس وجہ کو کوٹ کرتے ہیں کہ کیا وجہ ہے, کیوں زوال کا شکار ہونا پڑا لیبر پارٹی کنزرویٹو پارٹی کو, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر بہت زیادہ دھڑے بندیاں تھیں, امیگریشن پالیسی سے لوگ تنگ تھے, جنسی بدسلوکی تھی اور اس سب سے ان کے عوام بہت بیزار تھے اور انہوں نے اسی وجہ سے اس ووٹ کے ذریعے ان کو نکال باہر کیا. اور ان کی جو پالیٹکس ہے وہ سوئنگ کر گئی ہے سینٹرل لیفٹ کی طرف, کیونکہ یہ ایک لینڈ سلائیڈ قسم کی جو برتری ہے ملی ہے وہاں پر لیبر پارٹی کو. اور یہ بھی وہاں پر لوگ کہہ رہے ہیں کہ اتنی شدید ترین بلکہ بدترین شکست اس وقت جو ہے کنزرویٹوز کو ان کا سامنا کرنا پڑا ہے اور ان کو اس معاملے میں انٹروسپیکشن کرنی ہوگی. آگے چلتے ہیں, یہ ہو گئی ایران اور یو کے کی بات. بھارت کا الیکشن ہوا, اس مرتبہ کہا جا رہا تھا کہ اب کی بار 400 پار کرے گی. میڈیا مودی سرکار کے کنٹرول میں, عدلیہ ان سے سہمی ہوئی, وہاں پر جو این جی او سیکٹر ہے, ڈیجیٹل ایکٹیوسٹ ہیں, جو سول لبرٹی کے وہاں پر رکھوالے ہیں, وہ سب سانس لینا مشکل تھا ان کا بھارت کے معاشرے کے اندر. اور اس کے بعد جب ووٹنگ ہوئی تو ایک اگین بہت ہی تباہ کن ٹرینڈ سامنے آیا اور وہ یہ کہ لوگ مودی کے فاشزم سے تنگ تھے. انڈیا نے ڈیفیٹ کیا ہیٹ کو اور مودی لیفٹ ایٹ مرسی آف مسلم فرینڈلی ایلائز. ڈان اخبار پاکستان کی جو ہیڈ لائن تھی یہ اس کی بہترین ڈسکرپشن ہے. الجزیرہ کہتا ہے جی کہ شاکنگ
جو ہے یہ لاس تھا. مودی بی جے پی لوزز میجورٹی انڈیا الیکشن شاک. اب اس کو ایلائز کی ضرورت ہے. رائٹرز کے نزدیک بھی انڈیا کی جو اپوزیشن نے جس طریقے سے الیکشن لڑا ہے شاک کر دیا ہے مودی کو. یعنی کہ جو ٹرینڈز تھے، جو لگ رہا تھا کہ شاید مودی یہ الیکشن بھی سویپ کر جائے، روکا ہے وہاں پہ لوگوں نے. وہ بیزار ہیں مودی کی سیاست سے اور اس کی ڈیوائسو پالیسیز سے. سو اکانومسٹ کے مطابق، اکانومسٹ بھی یہی کہتا ہے کہ ایک شاکنگ الیکشن ریزلٹ تھا بھارت میں، جس سے نریندر مودی کو ہمبل کر دیا ہے، یعنی ان کو جھکا دیا ہے. اور CNN کی طرف سے بھی اسی طریقے کی ہیڈ لائن لگائی گئی تھی. اب بات کرتے ہیں پاکستانی انتخابات کی. 8 فروری کو ہونے والے پاکستانی انتخابات کو بین الاقوامی دنیا میں کس نظریے سے دیکھا گیا، کس طریقے سے دیکھا گیا، کیا ہیڈ لائنز لگائی گئیں؟ فورن پالیسی کہتا ہے کہ اینگری ینگ پاکستانی گیو عمران خان اے فیوچر شاٹ ایٹ پاور. یہ کہا کہ جیل میں بیٹھا سیاستدان اب بھی لوگوں کو جگانے میں کامیاب ہوا، ان کے پرائڈ کو سٹر کرنے میں کامیاب ہوا. ایسٹ ایشیا فورم کہتا ہے پاکستان میجورٹی ڈیفائز اٹس اسٹیبلشمنٹ. نیو یارک ٹائمز کہتا ہے کہ ایک الیکشن نے پاکستان کی سب سے زیادہ طاقتور قوت کو شیٹر کر دیا، ان کے امیج کو. گارڈین کہتا ہے کہ عمران خان کے جو ایلائز ہیں انہوں نے ایک شاک وکٹری ہوئی ہے ان کی پاکستانی الیکشن میں، جبکہ بہت زیادہ کریک ڈاؤن بھی ہو رہا تھا. سو آپ کے سامنے ہم نے 4 مختلف انتخابات کا سینیریو پیش کیا. ایران ہے، UK ہے، بھارت ہے، پاکستان ہے. دنیا بدل رہی ہے، ووٹر سٹیٹس کو سے بیزار ہے، اور یہ ینگ نوجوان ووٹر ہے جس میں غصہ بھی ہے اور ووٹ کے ذریعے ایوانوں کو ہلا دینے کی قوت بھی ہے. صرف اس میں ضرورت ہے ایک سمجھنے والے ذہن کی، ایک سمجھنے والے دماغ کی، کیونکہ تبدیلی تو آ رہی ہے صرف ملک میں نہیں، دنیا بھر میں. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.